السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، هداية أخيرين جلد ثالث کا یہ 20 سبق ہے. آج کی عبارت یہ ہے ہمارے سامنے لکھی ہوئی، ويستحلف المجوسية. قدیم نسخے میں ویحلف ہے، ویحلف المجوسی، پھر فائل بنا دیں گے مجوسی کو. یستحلف اگر ہے جدید نسخے میں تو قاضی قسم لے گا مجوسی سے. باللہ الذی خلق النار، اللہ کی قسم جس نے آگ کو پیدا کیا. مجوسی ایک قوم ہے جو آتش پرست ہوتی ہے، آگ کے پوجنے والے ہیں. یہ جو دو خدا کے بھی قائل ہیں، ایک خالق خیر دوسرا خالق شر، اہرمن اور یزدا، یہ لوگ دو خدا کے قائل ہوتے کہ خدا دو ہیں، نعوذ باللہ. عیسائی تثلیث کے قائل ہیں، یہ ثنویت والے ہیں، دو خدا والے. ہم الحمدللہ اہل توحید ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لئے قدریہ فرقے کو مجوس و هذه الامہ فرمایا. القدریہ مجوس و هذه الامہ، اس امت کا مجوسی، اس لئے کہا کہ قدریہ فرقے نے بندوں کو اپنے افعال کا خالق مانا، حالانکہ خالق صرف اللہ تبارک و تعالی ہے. جب بندوں کو اپنے افعال کا خالق مان لیں گے تو نعوذ باللہ بندوں کو بھی خدا ہونا لازم آئے گا، تو وہ بھی گویا قدریہ فرقے والے بھی دو خدا کے قائل ہو گئے. القدریہ مجوس هذه الامہ، مجوسی فرقے دو خدا کے قائل. آگ کی تعظیم کرتے ہیں کہ آگ معظم ہے، وہ نور پھیلا، آگ سے نور اور روشنی پھیلتی ہے، حالانکہ آگ سے نقصان بھی ہوتا ہے. آگ کی تعظیم اور افادیت کو دیکھتے ہوئے انہوں نے آگ کی تعظیم شروع کی، اور وہ تعظیم عبادت تک پہنچ گئی. حد سے زیادہ تعظیم کبھی عبادت تک انسان کو پہنچا دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اسی تعظیم سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، کہ جس سے ہم بندوں کو اللہ تبارک و تعالی کا شریک سمجھنے لگے ہیں، معبود کا درجہ دینے لگے. اسی لیے قبر پر سجدے وغیرہ کی ممانعت ہے، قبر کے ارد گرد طواف کی ممانعت ہے. اسلام میں جس کی اجازت نہیں ہے اسے بدعات کی، جس سے ایمان کے ختم ہو جانے کا اندیشہ ہو. مجوسی کی بات دیکھیں، مجوسی سے جو قاضی قسم لے گا، عبارت دیکھیے، باللہ الذی خلق النار، اس ذات کی قسم، اللہ کی قسم جس نے آگ کو پیدا کیا، یہ قسم لی جائے. چونکہ وہ لوگ آگ کی تعظیم کرتے ہیں اس لیے اس طرح قسم لی جائے. لیکن یہ مسئلہ جو ذکر کیا گیا، امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے مبسوط کے اندر یہ ذکر کیا ہے، یہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ باللہ الذی خلق النار کی قسم لی جائے مجوسی سے. لیکن امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے جو ذکر کیا ہے، یہ قول مناسب، یہ رائے صحیح نہیں معلوم ہوتی، اس لیے کہ اس سے آگ کی تعظیم ظاہر ہو رہی ہے، جبکہ مقصود قسم میں صرف اللہ کی تعظیم ہوا کرتی ہے. اس حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس لیے منع فرمایا، قسم صرف اللہ کے لیے جائے گی مجوسی سے. اور پیچھے جو ماقبل میں ذکر آیا یہودی سے اور نصرانی سے قسم کا ذکر آیا ہے کہ باللہ الذی انزل التوراۃ، باللہ الذی انزل الانجیل، تو وہاں پر توریت اور انجیل کا ذکر آیا ہے، اور توریت اور انجیل اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، آسمانی کتابوں کی تعظیم کا حکم ہے. اس لیے یہودی اور نصرانی سے انزل التورات، انزل الانجیل کہنے میں کوئی حرج نہیں، قسم لی جا سکتی ہے. چونکہ هذه الكتب من اللہ تعالیٰ، یہ کتابیں بھی اللہ کی جانب سے ہیں، وکتب اللہ معظمہ، اللہ کی ساری کتابیں قابل تعظیم ہیں. لیکن خلق النار سے
یہ قسم لینے سے گویا ان کے مذہب کی ایک طرح سے تائید بھی ہو رہی ہے جو مناسب نہیں ہے۔ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کر دیا مبسوط کے اندر، لیکن اب سنیے حضرت امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ويروى عن ابي حنیفہ انه لا يستحلف احدا الا بالله خالصا، کسی سے قسم نہیں لے گا قاضی مگر خالص اللہ کی قسم، خالص اللہ کی۔ خلق النار وغیرہ بھی ذکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ امام خصاف نے دوسری رائے ذکر کی، امام خصاف رحمۃ اللہ علیہ لقب ہو گیا، خصاف کے معنی اصل موچی کے ہیں، یہ موچی کے پاس اٹھتے بیٹھتے تھے صرف، موچی نہیں تھے۔ وذکر الخصاف، امام خصاف رحمۃ اللہ علیہ کی رائے سنیے، لا يستحلفو غیر الیہودی والنصرانی الا باللہ، غیر یہودی اور غیر نصرانی سے صرف اللہ ہی کی قسم لی جائے گی، الذی خلق النار وغیرہ، الذی خلق الشمس والقمر، سابعین، ستارہ پرست قوموں سے، یہ سب لینے کی کوئی ضرورت نہیں، صرف اللہ کی قسم لی جائے غیر یہودی اور غیر نصرانی سے۔ اور یہی ہمارے بعض مشائق کا پسندیدہ مذہب ہے، اختیار بعض مشائقنا لأن فی ذکر النار، اس لیے کہ اگر آگ کا تذکرہ کریں قسم کے ساتھ، اللہ کے نام کے ساتھ، تو یہ آگ کی تعظیم ہے، آگ کی تعظیم ہے، تعظیم ہے، آگ کی تعظیم ہے۔ وما ينبغي ان تعظم، اور آگ کی تعظیم مناسب نہیں ہے، بخلاف الکتابین، ہاں دو کتابوں کا جو یہودی اور نصرانی کے ساتھ قسم کا ذکر آیا، لأن کتب اللہ معظمت، اللہ کی کتاب قابل تعظیم ہے، تو اس لیے انزل التورات، انزل الانجیل، یہودی اور نصرانی سے قسم لیتے ہوئے اس کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ باقی دیگر مذاہب والوں میں سے کسی سے بھی قسم لیں تو صرف اللہ کی قسم، خالص اللہ تعالی کی قسم لی جائے گی۔ آگے کی عبارت دیکھیے، جو متن کی عبارت ہے، والوثنی لا يحلف الا بالله، وثن جمع اوثان اس کی آتی ہے، قرآن کریم میں بار بار ذکر آیا ہے، فاجتنبوا الرجس من الاوثان، بتوں کی پرستش سے بچو، اوثان وثن کی جمع، وثن اصل وہ پتھر کہلاتا ہے جس کی پرستش کی جائے، جس پتھر کی پرستش کی جائے، معبود بنا لیا جائے اس کو وثن، اصلا اس کا اطلاق اسی پتھر پر ہوتا ہے، الحجر الذی یعبد، جس پتھر کی پرستش کی جائے، جمع اوثان بت پرستوں کو کہا جاتا ہے، وثنی، یہاں پر بھی یہ نسبتی ہے مجوسی کی طرح۔ لا يستحلف الا باللہ، اللہ ہی کی قسم قاضی لے گا بت پرست سے، لأن الکفرت، کفرت یہ کافر کی جمع ہے، کفرتن فجرتن، جیسے اولئک هم الکفرت الفجرہ قرآن میں آیا ہے، لأن الکفرت بأثرهم، اس لیے کہ کافر سب کے سب، بأثرهم سب کے سب، اعتقاد رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا، ہاں اس لیے اللہ کی قسم لی جائے، ہاں اللہ کے ساتھ وہ شریک ضرور کرتے تھے لیکن اللہ کے وہ قائل تھے، منکر نہیں تھے، ہاں اللہ۔ اسی لیے حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہیں اپنے ایک ملفوظ میں لکھا ہے کہ آج کے کافر سے اچھے پہلے کے کافر تھے، وہ خدا کو مانتے تھے کسی قدر، آج تو خدا کے منکر پیدا ہو رہے ہیں، خدا کے وجود ہی کا انکار کر رہے، ایسے ایسے ملحد پیدا ہو رہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نئے نئے عذاب کو لا رہے ہیں اس وقت، جو بیماریاں پہلے نہیں تھی، جس طرح کے عذاب پہلے نہیں تھے، آج وہ بیماریاں اور نئے نئے عذاب دیکھنے کو آ رہے ہیں، چونکہ آج ایسے ایسے کافر ہیں جو خدا کے بھی منکر ہو رہے ہیں۔ پہلے کے کافر خدا کو مانتے تھے، کشتی میں بھی سفر کرتے، پھنس جاتے طوفان میں، عذاب میں، تو فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، صرف اللہ کو پکارتے تھے، ابو جہل کے بیٹے اکرمہ بھاگنے لگے، فتح مکہ کے دن بیوی بلانے گئی، ادھر وہ بھی سمندری سفر میں تھے، پھنس گئے، جب خشکی پر آئے تو بیوی نے سمجھائے، دیکھو جو اللہ سمندر میں ڈوبو سکتا ہے وہ یقیناً خشکی میں دھسانے پر بھی قادر ہے۔ اللہ کو وہ مانتے تھے، وہ حضرت اکرمہ پھر ایمان لے آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، بیوی ذریعہ بن گئی ہدایت کا۔
کافر لوگ سب کے سب وہ اعتقاد رکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا. جب اللہ کو مانتے, صاحب ہدایت کا ایسے استدلال کر رہے ہیں کہ کافر لوگ مانتے تھے, اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, ان سے اگر آپ پوچھیں, لَئِن سَأَلْتَهُم, اس سے پہلے قسم محذوف ہے, وَاللَّهِ لَئِن سَأَلْتَهُم, بخدا اگر آپ ان سے پوچھیں کہ کس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, تو ضرور کہیں گے واللہ, یعنی اللہ خلقہن, اللہ مبتدا ہے خبر محذوف, اللہ نے ان سب کو پیدا کیا. ان کے اس قول سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ اللہ کے وجود کے وہ قائل تھے, جانتے تھے کہ آسمان و زمین کا خالق اللہ ہے. یہاں تک یہ عبارت پوری ہوئی. آگے بھی متن کی عبارت ہے, ولا یستحلفون فی بیوت عبادتہم, یا ولا یحلفون فی بیوت عبادتہم, یہ نسخے میں ہمارے ولا یحلفون گئے, وہ اپنے عبادت والے گھروں میں قسم نہیں کھائیں گے, یا ان سے قسم نہیں لی جائے گی ان کے عبادت خانے میں جا کر. دیکھا ہوگا جیسے مسلمانوں میں کبھی رواج ہے کہ وہ مسجد میں جا کر اللہ کی قسم کھاتے ہیں, کہتے بھی چلو مسجد میں جا کر میں قسم کھاتا ہوں. یہ تو خیر مسلمانوں کا مسئلہ ہے, اس کی پابندی کوئی ضروری نہیں ہے. نام اصل تعظیم مکان کی نہیں, اللہ کے نام کی تعظیم مقصود ہے قسم میں. جب اللہ کے نام کی تعظیم مقصود ہے تو عبادت خانے میں جانے کی ضرورت نہیں, خصوصاً غیر کے عبادت خانے جو مندر ہیں, کنیسہ ہیں, گرجا ہیں, ان کے اندر تو اور جانے کی اجازت نہیں. تو قاضی ان کو ان کے عبادت خانے میں لے جا کر قسم نہیں لے گا تاکہ وہ جھوٹی قسم نہ کھائیں. کیوں؟ اس سے ان کے عبادت خانے کی تعظیم ظاہر ہو رہی ہے, جبکہ مقصد اللہ کی تعظیم ہے قسم کے اندر. ان کے عبادت خانے جو ہیں مندر, کنیسہ, گرجا, لِأَنَّ الْقَاضِ لَا يَحْضُرُ, اس لیے کہ قاضی ایسی جگہوں پر حاضر نہیں ہوگا. یہ لعنت والی جگہ ہے, یہاں پر لعنت برستی, اس لیے غیروں کے پروگرام میں, غیروں کے تہواروں میں مسلمانوں کو شریک ہونے سے روکا گیا, غیروں کے جنازے میں شرکت سے روکا گیا. کیوں؟ لعنت برستی ہے. ایسے میت پر بھی, مردے پر بھی لعنت برسے گی, شریک ہونے والا بھی اس لعنت میں شریک ہو جائے گا. تو عبادت خانے میں قاضی حاضر نہیں ہوگا, بل ہوا ممنوع عن ذالک, بلکہ اس سے تو اس کو روکا گیا. قاضی حاضر ہوگا, لوگ دلیل بنائیں گے, دلیل پکڑیں گے کہ دیکھو یہ تو قاضی صاحب ایسی جگہ پہ حاضر ہو رہے, عام لوگوں کے لیے اجازت مل جائے گی. ایسا کوئی عمل جس سے کسی چیز کے جواز کا شبہ ہو, قاضی کو, دین کے پیشواؤں کو خصوصاً کرنے کی اجازت نہیں ہے. لِأَنَّ الْقَاضِ لَا يَحْضُرُهَا بَلْ هُوَ مَمْنُوعٌ عَنْ ذَلِكَ, قاضی کو اس سے روکا گیا. الحمدللہ یہاں تک سبق پورا ہوا ہے. آگے کی عبارت, آگے کا مسئلہ انشاءاللہ اگلے سبق کا انتظار کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے فہم سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.